کیا گیا اس کے خلاف سینہ سپر ادھر موجود ہیں یہ ایک طرف کی میں آپ کو دکھا رہا ہوں ہر طرف جہاں جس طرف دیکھیں کارکنان موجود ہیں مکمل طور پر فیض آباد کو بند کر دیا گیا ہے یہ پل کے اوپر بھی لوگ ہیں بڑی تعداد میں موجود ہیں اور دیکھ سکتے ہیں یقیناً مسافروں کو مشکلات کا سامنا تو کرنا پڑ رہا ہوگا لیکن ایک مقبول لیڈر کی آج گرفتاری ہوئی ہے اور بہت بدتمیز اور بہیمانہ تشدد کر کے گرفتار کیا گیا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر یہاں لوگ جوک در جوک شامل ہو رہے ہیں اس قافلے میں عمران خان کے قافلے میں اور ابھی کچھ ایسی آوازیں بلند ہوئی ہیں جن کو ہم ڈائریکٹلی بول تو نہیں سکتے لیکن بہرحال وہ مناسب آوازیں نہیں ہیں مناسب آوازیں اس غرض سے نہیں ہیں کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے ہمارے ملک کے لیے جو ایڈونچر حکومت نے کیا بہت برا کیا اور اب اس کے بعد اس کے نتائج اچھے موصول نہیں ہوں گے اللہ ہمارے ملک پہ رحم فرمائے